ٹی وی 11 کے اردو خبر نامے میں آپ سب کا استقبال ہے. میں ہوں سید حبیب. شہر حیدرآباد کے ساتھ ساتھ تلنگانہ ریاست اور ہندوستان کے کونے کونے میں دیشا کے قاتلوں کے خلاف کڑی سے کڑی کارروائی کرنے کے لیے احتجاج کا سلسلہ جاری ہے. شہر حیدرآباد میں پیپل پلازا نکلس روڈ کے پاس جماعت اسلام ہند گریٹر حیدرآباد وومن ونگز کی جانب سے ایک احتجاج کی ریلی عمل میں آئی ہے جس میں سو خاتونوں نے حصہ لیا ہے. جماعت اسلام ہند گریٹر حیدرآباد کے وومن ونگز کی جانب سے یہ پروگرام عمل میں آیا ہے. خاص کر کے آج احتجاج کا مقصد یہ تھا کہ خاتونوں کی حفاظت کے لیے پولیس اور قانون اچھے سے اچھا بنانے کی اپیل کی ہے, اور الکحل اور ایسے تھوڑے جو گندے ویب سائٹس ویڈیوز ہے اس چیز کو بھی بند کرنے کا ڈیمانڈ کیا ہے. اس موقع پر سو خاتونوں نے شرکت کی ہے. اس ریلی کی زیر نگرانی گریٹر حیدرآباد کے جماعت اسلامیہ وومن ونگز کے صدر ظہیر فاطمہ, ختیجہ منان, اسما ضرور اور خالدہ پروین کے ساتھ ساتھ کئی لوگوں نے شرکت کی ہے. ٹی وی 11 نیوز حیدرآباد. అన్నా కొంచెం బ్యాక్ అన్న. ఓకే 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 డిమాండ్ తో గవర్నమెంట్ జహాన్ పే గవర్నమెంట్ అందర్ ఇన్సాఫ్ అగర్ హే జస్టిస్ అగర్ హే తో జరాయిమ్ ఖుద్ బఖుద్ ఖతమ్ హో జాయేగా. దూసరి చీజ్ యే హే కే ఖుదా ఖౌఫీ کہ ایک دن اللہ کو جواب دینا ہے اپنی حرکتوں کا, تو یہ جواب دہی کا احساس جو ہے نا یہ انسان کے اندر سے جرائم کو ختم کرتا ہے. تیسری بات یہ کہ جب جسٹس ہوگا, جب جو ہے نا سزا ملے گی اور لوگوں کو معلوم ہوگا کہ سزا ملتی ہے کسی گناہ کی کسی جرم کی, تو لوگ گناہ کرنا جرم کرنا چھوڑ دیں گے. جب سزائیں جو ہے نا ٹال دی جاتی ہیں تو پھر جو ہے نا گناہ عام ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر جو ہے نا میری بیٹی فاطمہ بھی اگر جو ہے نا چوری کرتی ہے تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دوں گا. تو ایسا جسٹس ہو کہ امیر جو ہے نا بچ جاتا ہے یہاں پہ اور غریبوں کو جو ہے نا کٹہرے میں اور جیل میں جو ہے نا سراتے ہیں. امیر اور غریب کے ساتھ ایک سا قانون ہو اور پھر ان کو فوری سزا دی جائے. برسوں جو ہے نا کئی کئی سال جو ہے نا کیس پینڈنگ پڑے ہوئے رہتے ہیں اور ان کو سزا نہیں ملتی. بڑے بڑے لوگ جو ہے نا جرائم کر کے جو ہے نا بالکل جو ہے نا وہ لوگ دن دناتے ہوئے پھر رہے ہیں. حکومت کا یہ کام ہے کہ فوری سزا دیں اور پھر جو ہے نا یہ جو گندے پوسٹر جو لگے ہوئے ہیں شہر میں یہ کیا ہے, یہ چھوٹے معصوم بچوں کو تو خراب کر رہے ہیں, ان کے دماغوں کو خراب کر رہے. سب سے پہلا ڈیمانڈ یہ ہے کہ جسٹس ان کو سزا دیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ سارے پوسٹر کو اس پورے شہر سے نکل جانا چاہیے. پورے گندے پوسٹر, یہ فلموں میں ننگا پنا, یہ سیریل میں ننگا پنا, یہ سب ہماری نسلوں کو ہمارے معصوم بچوں کو تو خراب کر رہے. لڑکی نہ گھر میں محفوظ ہے, نہ کالج میں محفوظ ہے, نہ بازاروں میں محفوظ ہے. کسی جگہ پہ آج کی لڑکی, آج کی خاتون, آج کی عورت اپنے آپ کو محفوظ نہیں تصور کر رہی. یہ سب وحشیانہ, یہ سب درندگی صرف اور صرف جو ہے نا یہ تمام جو ہے نا گندے پکچر اور پوسٹر کی وجہ سے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ گورنمنٹ اس چیز کا جو ہے نا وہ کرے, جہاں سے برائی آتی ہے ان برائیوں کا جو ہے نا پہلے روک لگائے یہ گندے جو ہے نا تمام چیزوں پہ. پھر دوسرا اخلاقیات کی تعلیم, کہ تعلیم عام ہو. کسی جو ہے نا یعنی چھوٹے بچوں کو مزدوری کرنے کی اجازت نہیں ہے, لیکن سارے چھوٹے بچے جو ہے نا محنت مزدوری کرتے ہیں, اسکول سے دور ہیں جو ہے نا. اور پھر بیٹی بچاؤ, کیسا بچے کی بیٹی جبکہ بیٹی کی حفاظت کرنا نہیں جانتی گورنمنٹ, بیٹی کی قدر کرنا نہیں جانتی گورنمنٹ, بیٹی کی اہمیت گورنمنٹ کو نہیں معلوم ہے. اور وہ سارے جو ہے نا مجرمین جو ہے نا آج پھر رہے ہیں. آج ہر روز کا کوئی اخبار ایسا نہیں ہے جہاں پہ بیٹی کی جو ہے نا اس طرح سے جو ہے نا اس کا استحصال نہیں ہوتا, اس طرح سے اس کا جو ہے نا استحصال نہیں کیا جاتا. کوئی اخبار کسی دن کا اخبار ہم کو نہیں ملتا. تو ساری خواتین کے اندر ہندوستان میں ایک بے چینی ہے کہ ہم یہاں پہ محفوظ نہیں ہیں, ہم یہاں پہ اپنے آپ کو جو ہے نا محفوظ نہیں پا رہے ہیں. تو اس لیے اب ہمیں اطمینان اس وقت آئے گا کہ سارے دروازوں کو بند کیا جائے, یہ سارے راستوں کو گورنمنٹ بند کرے, اور پھر جو ہے نا تبھی تو جو ہے نا یہاں پہ امن اور سکون قائم ہو سکتا ہے. اور امن اور سکون کے لیے گورنمنٹ ہر لیول پہ انصاف. Thank you.
یہ تھا آج کے خبریں اور اردو اور تیلگو خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ نیوز کے ساتھ ساتھ آپ پولیٹیکل پنچ، کرائم نیوز اور دینی پروگرام اور جنرل پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے اس ٹی وی لائن چینل کو ٹی وی کے ساتھ ساتھ دنیا کے کہیں بھی کونے سے کبھی بھی آپ لاگ ان ہو سکتے ہیں۔ لائیو میں www.tv11live.com اور یوٹیوب میں جا کر انٹر ہوئی ہے ٹی وی 11 نیوز اور ہمارے ریکارڈنگ پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھے آج کی خبریں اور اب انتظار کریے کل تک۔ میں ہوں سید طبیب، اب مجھے دیجیے اجازت۔